کے ایم سی ہیڈ آفس میں ماہ ربیع الاول کے انتظامات کے حوالے سے ایک اجلاس منعقد کیا گیا جس میں شہر بھر کے علماء کرام نے شرکت کی۔ میئر کراچی وسیم اختر کا کہنا تھا کہ شہر کے مسائل سے آگاہ ہیں اور اسی جدوجہد میں ہیں کہ مسائل حل ہوں۔ انہوں نے کہا کہ جشن عید میلاد النبی بھرپور جذبے سے منائیں گے۔ یہ سارے مسائل ہمارے پاس آ چکے ہیں جو آپ نے اپنی باتوں میں جن کا ذکر کیا۔ انشاءاللہ جشن عید میلاد النبی ہم سب شان و شوکت سے بھرپور جذبے سے منائیں گے انشاءاللہ۔ اور جو آپ نے مسائل سامنے رکھے ہیں ان کو بالکل ایڈریس کریں گے۔ ڈپٹی میئر ارشد وہرا کا کہنا تھا کہ کئی سالوں سے شہر کی طرف توجہ نہیں دی گئی اور نہ ہی مالی انصاف کیا گیا۔ ربیع الاول برکتوں والا مہینہ ہے اور اسے بڑے احترام سے منائیں گے۔ انشاءاللہ تعالی اسی شان شان سے اس ماہ مبارک کو اور 12 ربیع الاول کو بھی ہم بڑے احترام سے اور بڑی خوشیوں سے ہم منائیں گے انشاءاللہ۔ تو آپ لوگوں کا بھی تعاون اس میں چاہیے ہوگا۔ اس موقع پر علماء کرام نے اپنے مسائل سے آگاہ کیا جس پر میئر اور ڈپٹی میئر کی جانب سے اسٹریٹ لائٹس اور کچرے کے انبار کو ہٹائے جانے کی یقین دہانی کرائی گئی۔ اس موقع پر میونسپل کمشنر ڈاکٹر بدر جمیل، چیئرمین ساؤتھ ملک فیاض اور دیگر بھی موجود تھے۔ آخر میں علامہ شاہ تراب الحق قادری کے لیے دعا بھی کی گئی۔ کیمرامین عمار خان کے ساتھ سمیر قریشی، میٹرو ون نیوز۔